মার ক্ষমাধিক জল ক্ষমাধিক বেমা ক্ষমাধিক ওলাদ পায় কায়না জিন মোহাম্মদ রাখবিয়া হোসেন মানু হোসেনতে মারাদা হোসেনতে খুদকুশু কাদা আশিক হোসেনতে জার কাদা বিবি পুরে আওতাব চিনকি রেও আমা আশা আসমান নিহারে করে যে ও আসমান লাগন গর্ণ খরণ কর তোকে বিরব সজুনো প্রমুখে বিরব সজুনো আজা কি শমসু আসমান তোকে বিসজুয়া আসাকে বিসজুয়া তোয়ারো সজ সুবো জো গুরদুয়া প্রভু কে যে সুরত মে থোড়ি পুটে
جائز ہے تنگ بجے زہرت نال بابا اولاد کے کٹے ہو گئے حدیث میں جے تو 24 انکرا کر میرے کاری گھڑیا جو اپے اما جے زبان اما جے کرے لفظ نکلیا جو تلوار نہیں میں پتھر تے دعا کیوں نہ سب نصیب
کمی کمی نو شادی کمی نی بیمار زیماری نو اکو مانگو سا محبت کرا پرمات آنکا پچا تو نبی سے گو مانگی ہویا سنہ سائن ایدہ سکی ہویا ایسا کھاواتا ہے نا کی نچے کو ترا جو پنج سے جلا تو ہے یا سکھاواتا کانتا سکھاواتا ہے نا کی نچے بوا جو پنج سو مرانو نایز ببوئی مانگا جو مدد سے میتی نہیں یا سکھاواتا کانتا سکھی نا کی نچے بوا جو پنج لکھر کا رہی نے بیا تر جیز پنج ہاتھ
دعا کہ اللہ سے نہیں آسان ويصرون على انفسهم ولو كان بهم خصاصة نبي جگہ دور رہا تو مکھے تکلیف دے پر نو جو بھار کی تکلیف دے ماتما کا پوچھا دو یہ آدھے کر سکھا یہ خود اسا مسلمان نے چیئے بدائے نفرت کا دی بدائے غربت دے مسکین کا دی اجوائے جو کہے تو جے کو سب حکومتی کا سوہو جے کو سب حکومتی کا حکومتی مہربان جے کو کائنا پہلے بابا سا وچن کے سورة سوائے دعا ازا متھے بوٹی پیرم تھی غلامی تو جی کنجا سا متھے بوٹی پیرم تھی چیو تو جو جی کنجا سا ہر گار میں قول میں فیل میں گفتار میں کردار میں اقوال میں افعال میں شادی میں غمی میں اتھر میں لیر میں ظاہر صورت میں باطنی صورت میں پہلے مابی محمد مصطفی بھی کامیا آخرت میں بھی کامیا بہت حساب کتاب کے وقت میں ایسا نبی بیٹھو ہو گیا انشاءاللہ محمد دعا اللہ جلسے کے ہدایت جو ذریعہ بنائے جب قرآن پڑھے ہوئے خیر